प्रेस सब्सक्राइब बटन फॉर लेटेस्ट वीडियोस एंड प्रेस बेल आइकन। سلام بھائیان ہیں، روزائد وارسی ملک آنس والے کی طرف سے سلام پرنام نمسکار بھائیو، تازہ کلام کے ساتھ حاضر ہوں۔ سنیے ذرا کہ بیریاں نے تو کئی بار آنگے لائس ہیں، بیریاں نے تو کئی بار آنگے لائس ہیں، پر نواں سے قد ماس الگ ہو پائس ہیں۔ ہر بسمہ ٹمی لا جمالو آسری سے، بسمہ ٹمی لا جمالو آسری سے، دیکھ تو سہی جو ڈنڈے اس نے اٹھائے سیں، اور اپنے چھوڑ کے نویاں گیل چڑھائی تھی، اپنے چھوڑ کے نویاں گیل چڑھائی تھی، داب لیے سو تھمبی میں بھی دھائے سیں، اور یو کل پنجی سے اپنی دنیا میں، یو کل پونجی سے اپنی دنیا میں، پیسے برکے دکھے ہم نے کھائے سیں، سولو کر لی تھم نے جا کے گہراں گیل، سولو کر لی تھم نے جا کے گہراں گیل، تھاری خاطر جن پہ دانت تڑائے سیں، اور میں نہیں چاہندا زائد کسے کا برا کدے، میں نہیں چاہندا زائد کسے کا برا کدے، دکھیں من سارے ماں کے جائے ہیں۔ دیکھنے والا کا شکریہ، ویڈیو نے لائک کر دیو اور چینل نے سبسکرائب کرنا نہ بھولیو۔